वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। खुशामदीद है मेरे मुअज़्ज़ज़ सामीन, ख़वातीन व हज़रात। बड़ी खुश नसीबी है कि हम फिर बाबा जी की बारगाह में बैठे हुए हैं और तसव्वुफ़ पर गुफ्तगू जारी है। तो कुछ ऑफ द रिकॉर्ड बातें होती रहती हैं और कुछ की फिर इजाज़त मिल जाती है कि इसकी आप वीडियो बना सकते हैं। तो अभी जो है ना बातचीत करेंगे बाबा जी से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यद मुहम्मद आले मुहम्मदिन अला क़द्र हुब्बे कफ़ी है। जी कारी साहब। बाबा जी एक शख्सियत ने मुझे फ़ोन किया, जी तो कोशिश में ये करता हूँ कि किसी का नाम लेने से या कोई ऐसा मतलब ऐसा कोई मामला ना हो जाए कि जिसकी वजह से कोई बंदा जो है ना वो रंजीदा हो जाए या महसूस करे। तो बस किसी शख्सियत ने फ़ोन किया और वो मुझे ना फ़ुक़रा की किस्में बता रहे थे जी कि जी फ़कीर 4 किस्म के होते हैं, तो कुछ करबलाई होते हैं, तो कुछ इस तरह की ये ऐसी वो गुफ्तगू फरमा रहे थे। जी जी आप कुछ कहना मुनासिब समझेंगे कि ये किस किस रंग में फ़कीर होते हैं? ठीक है, उसने जो फरमाया उसने अपनी सोच के मुताबिक, अकल के मुताबिक और अपने इल्म के मुताबिक उसने सही फरमाया है। तो बाज़ वक़्त इश्क़ हुसैन में होते हैं वो जो करबला का जो है सिस्टम वो देख कर रहे होते हैं हर वक़्त और आंसू बहा रहे होते हैं। तो ऐसे ही एक सुल्तानुल आरिफ़ीन शहंशाह लाजपाल का ना जी एक मुरीद था, आशिक था वो बल्कि। तो बड़ा आसान सा नाम है, मुझे नाम याद नहीं अभी। तो उसके ना रो रो के ना आंखें जो थी ना वो यहाँ से ना जख्मी हो गई थी, गल गई थी। तो डॉक्टर ज़रात ने कहा कि बाबा जी आप मेहरबानी फरमाएं, कुछ दिनों के लिए थोड़ा सा परहेज करें रोने से, ताकि ये आपकी आंखें जो है ना वो बेहतर हो सकें। तो उन्होंने फरमाया कि डॉक्टर साहब काश तुम मेरी जगह पे होते और आज सेम वो माजरा करबला का जैसे चला था वो चल रहा है। मैं हर वक्त उस करबला को देख रहा हूँ, शहादतें देख रहा हूँ, वो मौला हुसैन लाजपाल शहंशाह की कफ़ियत देख रहा हूँ। तो उस हाल में मेरे कैसे आंसू रोक सकते हैं? ठीक है। तो वो ठीक उन्होंने फरमाया कि हर दरवेश की एक अपनी अलहदा मंजिल होती है, अलहदा कफ़ियत होती है, अलहदा दर्जात होते हैं। तो उन्होंने बहुत अच्छा फरमाया। यूँ कह सकते हैं बाबा जी कि ये वहदत के रंग हैं और बेशुमार हैं। हाँ, हाँ, बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं। अल्लाह वहदहू ला शरीक के बहुत सारे रंग हैं, मुख्तलिफ रंग हैं फुकरा के, और हर रंग में फुकरा फिरता है। और दुनिया का जो निज़ाम है, कायनात का निज़ाम जो है वो चल रहा है। ये तो राज की बातें यहाँ हम कुछ बोल भी नहीं सकते। तो ये सब रंग अल्लाह का है बस। फुकरा जितना भी है सब अल्लाह का रंग है। पिछला जो व्लॉग था 1-2 दिन पहले बना था, मतलब कुछ 2 दिन पहले अपलोड हुआ है और कुछ जो है ना जी एक एक उसका हिस्सा जो है ना जी आज अपलोड किया गया है। तो सामीन ने बहुत इस चीज़ को पसंद फरमाया है। सामीन ने जो है ना जी इस बात को ख़ास तौर पे बहुत पसंद किया है कि जो लोग फ़ुक़रा को तंग करते हैं, उनको परेशान करते हैं, तो कइयों ने मतलब फ़ोन करके कहा और हौसला अफ़ज़ाई की कि जो है ना जी ये आपने बड़ी अच्छी बात की है कि ये जो मतलब एतराज़ करने वाले, बुरा भला कहने वाले, फ़तवे लगाने वाले और ये पूछने वाले कि जी ये क्या कर रहे हैं आप? तो ऐसे तो बहुत सारे लोग हैं, लेकिन ऐसे लोग जो है ना जी बहुत कम हैं जो पास आकर बैठें, मोहब्बत करें या फ़ुक़रा को कुछ उनकी दावत करें, उनको खाना खिलाएँ, उनकी खिदमत करें। तो इस तरह के लोग बहुत कम होते हैं। तो जो लोग पिछले व्लॉग के अंदर भी ये अदब और बेअदबी की बात भी हुई थी, तो जो लोग बेअदबी करते हैं, जो लोग मिसाल के तौर पर
फुकरा से मोहब्बत नहीं करते। तो आप फरमा रहे थे जी कि अल्लाह तबारिक व ताला की ज़ात ही फिर उनसे हिसाब किताब लेती है। तो आपके ख्याल में क्या फ़कीर बिल्कुल किसी को बद्दुआ नहीं देता? नहीं, जो दरवेश अल्लाह की रज़ा में बैठा होता है ना, वो बददुआ की तरफ नहीं जाता। वो अल्लाह की रज़ा पे छोड़ देता है, वह दरगुज़र करता है। तो लेकिन हम तो ये जो लोग हैं ना जी, ये दरवेशों का ऑपरेशन करते हैं, जी, तो जी। इंशाल्लाह हम इनका ऑपरेशन करेंगे। नहीं, बाज़ औक़ात बाबा जी ऐसा ये हो जो जाता है ज़्यादा कि इल्म वाले लोग पड़े हैं ना, जी, जी। हम इनका ऑपरेशन करेंगे भी। हाँ, भी देखते हैं इनके पास कितना की इल्म है। जो इल्म वाले निकले हुए हैं ना, ये दरवेशों को तंग करते हैं। जी, जी, जी। हम इंशाल्लाह इनका ऑपरेशन करेंगे, हम फिरेंगे पूरे पाकिस्तान में। हम ढूँढ-ढूँढ कर इनको मिलेंगे। सही, सही। जी, जी। नहीं, देखो कुछ दरवेशों को मैंने देखा है कि अगर उनकी खिलाफ़े तबीयत कोई बात कर दी गई, जी। तो वो अचानक उस बंदे के ऊपर बरस पड़ते हैं, उसको गालियाँ देते हैं, मतलब ऐसे अचानक ही ऐसे कैफ़ियत चेंज हो जाती है। तो वो क्या मंज़र होता है? जलाली भी जैसे तो होते हैं। एक जलाल की कैफ़ियत हो देखो ना कि जाती है। इसमें जलाली और जमाली दोनों होते हैं। जी, जी। जो जमाल में बैठा है होता है, वो दरगुजर करता है, सबर शुक्र करता है, बस अल्लाह पे छोड़ देता है। तो जो जलाली होते हैं तो वो तो फिर तुझे पता नहीं, वो माफी नहीं देते ना जी। नहीं बाबा जी, वो जब जलाल में आते हैं जी। और उस शख्स को बुरा भला कह रहे होते हैं, तो मैंने ये सुना है कि वो उस वक्त भी उसका फायदा कर रहे होते हैं। हाँ, वो तो इस उसकी बचत हो जाती है। अच्छा, हाँ, जो मकसद कि एक बंदा उसको तंग किया या उससे ज्यादती की, तो उसने उसके बदले में उसको जवाब दे दिया या गाली दे दी, तो समझ लो उसको बचा लिया उन्होंने। सबसे खतरनाक वो है जो सब्र कर जाता है, जो कुछ कहता नहीं है, तो समझ लो वो उसकी फिर तबाही है। यानी जो खामोशी है तो ये खतरनाक है। खामोशी खतरनाक है, सब्र जो है ना फकीर ये, का हाँ जी, खामोश हो जाना ये खतरनाक है, ये इससे डरना चाहिए। सही। हाँ जी। और जब वो कोई मतलब बात कर देता है तो उस बंदे का कुछ ना कुछ वो जो है, यानी जितनी तकलीफ उस पर आनी होती है उसमें कमी वाक़ई हो जाती है। जी, जी, ऐसे ही। बस अ जिसको बचाना होता है उसको गाली दे देते हैं, उसको अदल का बदल दे देते हैं, बस अच्छा, बचा लेते ये बाबा जी अक्सर दरवेशों के पास देखा है कि वो जो है ना उनके पास जब कोई लोग आते हैं मिसाल के तौर पर उनको मिलने के लिए, हैं। जी। तो बाज़ औक़ात वो जो है ना, हालाँकि कोई उन्होंने हिकमत की डिग्री हासिल नहीं की होती या कोई इस तरह का सिस्टम नहीं होता, लेकिन वो किसी ना पंसार की किसी दवाई का नाम लेंगे या किसी चीज़ का मतलब कोई दवाई बताते हैं और वो बंदे इस्तेमाल करते हैं और ठीक भी हो जाते हैं। असल शिफ़ा होती है उसकी ज़ुबान में। वो एक जी, बहाना होता है, मकसद के जाओ यार जाके ये नमक खा लेना, या मकसद के फलां चीज़ खा लेना, फलां चीज़ खा लेना। वो दुआ ही एक बहाना होता है, शिफ़ा उसकी ज़ुबान में होती है। अच्छा, यानी अगर वो उन्होंने अपनी ज़बान से कह दिया, ज़बान ही सैफ़ है, हाँ, ज़ुबान अगर अगर ज़बान से कह दिया, भई चलो जी आप आप फलां चीज़ खा लेना, तो अल्लाह पाक उसे शिफ़ा अता कर देता है। ब एक पर्दा होता है ना, बहाना होता है बस। कुछ लोग ये बताते हैं कि जो है ना जी ये दानाई और हिकमत ये भी फ़क्र का जुज़ई है। हाँ, हाँ, बिल्कुल, क्यों नहीं, ऐसे ही है। ये हिस्सा है फ़क्र का। ये हकीम लुकमान रहमतुल्लाहि तआला अलैह जो थे, कुरान पाक में उनका ज़िक्र भी आया है। तो कहते हैं जी कि वो ये जो होती है ना पौधे जो होते हैं, बूटियाँ जिनको कहा जाता है, तो ये उनसे बातें करती थी जी, बिल्कुल ऐसे ही है ये। और कुरान में उनको अल्लाह का बंदा कहा गया है। जो वाज़ह फरमान है इसके, बिल्कुल ऐसे ही है। यानी वो मतलब जो फ़कीर होता है वो हिकमत से भी भरा पड़ा जी, होता है। जी, हिकमत से। यार अल्लाह वहदहुल ला शरीक की ज़ात पाक जो है ना, वो क्या है? वो हिकमत ही तो है। तो अल्लाह पाक ने इसको भी अता की होती है वो ताकत, वो क़ुव्वत। जब ये अल्लाह का हो जाता है, अल्लाह इसका हो जाता है, तो अल्लाह उसमें ज़म हो जाता है। तो जब कुरान गवाही देता है कि अल्लाह वहदहुल ला शरीक की ज़ात पाक फरमाती है कि जो मेरा हो जाता है, मैं उसका हो जाता हूँ, उसकी ज़ुबान, उसके हाथ, उसकी आँख, उसकी हर चीज़ में बन जाता हूँ। जी, जी। तो जब हर चीज़ बन जाती है तो फिर वो भी तो उसको आप क्या कहेंगे फिर? अल्लाह वाला कहेंगे ना। जी, जी, बिल्कुल। तो जो अल्लाह वाला होगा तो फिर जो बोलेगा तो अल्लाह वहदहू ला शरीक ज़ात पाक अपनी रहमत अता फरमाएगी, वो सारी हिकमत ही तो होती है। उसका यानी बोलना वो भी हिकमत जो है। बाँट रहे होते हैं, जो बात वो कर रहे होते हैं, वो एक इल्हामी कैफ़ियत होती जी, है, यानी अल्हम्द अल्लाह ताला की तरफ से हाँ आ जी, रहा होता है और वो बंदों को दे रहा होता बिल्कुल ऐसे ही होता है कि अल्लाह की तरफ से इल्हाम होता है, फ़ौरी उसको होता है। मकसद कि हम बैठे हैं ना, कोई बंदा आया है, तो है। उसने बोला कि बाबा जी मुझे ये तकलीफ़ है।
تو فوراً اس کے الہام کے ذریعے ذہن میں وہ چیز آتی ہے کہ جاؤ اس کو یہ چیز کھلاؤ، یہ ٹھیک ہو جائے گا۔ تو یہ سب میرے کریم اللہ کا کرم ہوتا ہے، یہ سارا اسی کا دار و مدار ہوتا ہے۔ بندہ کیا ہے، کچھ بھی نہیں ہے، سب کچھ ہونا وہی اللہ کی ذات پاک کا ہی ہے بس قاری صاحب۔ اچھا، کچھ فقراء بابا جی جب ان سے کوئی بات ایسی کی جاتی ہے تو وہ کہتے ہیں بھائی اس بات کو راز رکھنا، تو یہ کیا وجہ ہوتی ہے؟ اس کو کیوں راز پہ پابند کیوں کیا جاتا ہے؟ یعنی یار یہ کسی کو بتانا یہ نہیں؟ پردہ ہوتا ہے نا، بندے کا اور اللہ کا پردہ ہوتا ہے نا، تو اس کو پردہ نہیں ظاہر کرنا ہوتا۔ بعض وقت تو معاملات میں بھی شاید دیکھا ہوگا کہ آپ نے کس چیز کا عمل کیا تو آپ نے بتا دیا کہ یہ میں نے عمل کیا ہے، جی جی تو وہ جو سامنے بندہ بیٹھا ہوتا ہے نا جی، جس جی کو جی تو بتا رہا ہوتا ہے، جی جی تو اگر اس میں تھوڑا سا معمولی سے بھی کرنٹ ہوا نا، تو آپ کے جو موکل ہوں گے نا، آپ کا جو عمل ہوگا نا وہ اس طرف کنورٹ ہو جائے گا، آپ پھر فارغ کے فارغ ہو جائیں گے۔ یعنی میں نے سنا ہے کہ یہ راز کھولا جائے تو ضائع ہو ہاں ضائع جاتا ہو ہے۔ جاتا ہے، ہاں جی ایسے۔ تو مثال کے طور پر اگر کوئی بندہ اللہ کا ذکر کرتا ہے، کوئی تسبیح پڑھتا ہے یا کوئی ایسا کام کرتا ہے وہ تو بتانا نہیں چاہیے، اس کو راز میں ہاں رکھنا راز میں چاہیے۔ رکھنا چاہیے، کوئی بھی ذکر ہو، کوئی بھی تسبیح ہو، کچھ بھی ہو۔ دیکھو بزرگ فرماتے ہیں کہ بیٹا فقیری کو ایسے چھپا جو جیسے غیرت مند مرد اپنی بیوی کو چھپا کے رکھتا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ وہ بڑیائی کے لیے نہیں ہوتی، یہ چھپنے کے لیے ہوتی ہے۔ اگر اللہ پاک اپنا راز دے دیتا تو پھر چھپ جاؤ، بس چھپا جاؤ، ایسے سماجو جیسے ہم انجان ہیں، پتہ ہی نہیں ہے کسی بات کا۔ یعنی یہ جو کیٹیگری ہوتی ہے فقراء کے اندر کہ وہ ایسے کام کر رہے ہوتے ہیں جس سے لوگ مطلب جو ہے نا جی نہ ماننے پر مجبور ہو جاتے ہیں کہ یار اس بابے کے پاس کیا ہوگا، تو یہ اصل میں وہ اپنا آپ چھپا رہے ہوتے ہیں اور اللہ کے راز کو چھپا رہے ہوتے ہیں، جی جی ایسے اس نہ، وجہ سے ایسا دیکھو کیا نا جاتا قاری صاحب، یہ درویش جو بنا ہے، ہے۔ جی جی جس نے اپنی آن شان زندگی ہر چیز فنا کر دی اللہ کی راہ میں، اللہ کے قرب میں، اللہ کے خاطر، تو کیا یار دنیا سمجھتی ہے کہ یہ اس نے یہ سارا کچھ جو کیا کیا کہ دنیا کے لیے کیا ہے؟ دنیا جی والے جو مقصد کے اپنا رنگ رنگ کی باتیں کرتے ہیں، یہ جی بابا جی کس چیز کا بابا جی جو اگر دم نہیں کرتا یا کسی کو فیض نہیں دیتا فلاں مقصد کے اوپر سے روب بھی ڈالتے ہیں۔ جی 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 تو بالکل۔ کیا یہ اپنی جائیداد سے کبھی کسی کو، ان دنیا داروں نے کبھی کسی کو ایک مرلہ دیا یا کسی کو کوئی مدد کی ہے؟ انہوں نے اپنے لیے تو یہ بہت ذمہ دار ہے، تو جس نے اپنی پوری زندگی فنا کر کے حاصل کیا تو وہ کہتے ہیں کہ یہ ہمیں لوٹا دے، ٹھیک ہے، ہمارے فائدے کرے۔ اللہ جانے پتہ نہیں آپ کون سی مصیبت میں، کون سے گناہ میں اللہ پاک نے آپ کو پکڑا ہوگا، ٹھیک ہے؟ جی جی تو درویش کے پاس جاتا ہے، درویش وہ بوجھ آپ کا مصیبت اپنے سر پہ لے تو پھر ہی اپنی آپ کی مصیبت ٹلے گی نا۔ جی تو جی پھر یہ اگر فائدہ ہو گیا، بھلا ہو گیا تو ٹھیک ہے، ورنہ نہ ہوا تو پتہ نہیں کیا کیا باتیں کرتے ہیں، اور درویشوں کو برا بھلا بھی کہہ جاتے یہ ہیں۔ تو بابا جی ایک ناسور کی طرح ایک چیز اندر گھس گئی ہے نا جی، کہ فقیر ہوتا ہی اس لیے ہے جی کہ وہ فوراً کرامت دکھائے، بس فوراً دعا کرے اور ہمارا جتنا بھی بڑا کوئی مسئلہ ہے وہ وہ فوری حل ہو طور جائے، پہ فوری حل ہو حل جائے۔ ہو جائے، ہاں جی، اوپر روب بھی ڈالتے ہیں۔ اکثریت ان میں ایسی ہوتی ہے جی کہ وہ بس یہ دنیاوی کام ہوتے بھائی ہیں۔ مطلب کے بغیر باپ کو نہیں پوچھتے، ماں کو نہیں پوچھتے، یہ وہ دنیا ہے، ہاں جی ہاں جی بالکل۔ درویش کو کیا جانے گا؟ اچھا بابا جی ایک جب بندہ نا، مطلب نکلتا ہے اگلے پوچھتے بھی ہیں تو کون ہے۔ ایک بندہ یہ سوال کر رہا تھا مجھ سے، ٹیلی فون کیا انہوں نے، تو ہمارے ویورز میں سے ہیں وہ، ولاگ بھی ہمارا باقاعدگی سے سنتے ہیں، اللہ لوگ ہیں، بڑے درویش بندے ہیں، سندھ سے انہوں نے مجھے کال کی، تو وہ نا شاہ عبد اللطیف بھٹائی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے نا ماننے والے ہیں۔ اچھا اب ان کی کیفیت یہ تھی، وہ کہتے تھے جی کہ میں نا شاہ عبد اللطیف بھٹائی رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے ملنا چاہتا ہوں، تو کیا فرماتے ہیں؟ تو ایسے زبان سے کہنے سے ان کی ملاقات ہو دیکھو نا، جاتی ہے یہ کیا؟ ہر بندے کی خواہش ہے کہ ہوتی ہے کہ یار میں فلاں کو مل لوں، ہر بندے کی اپنی پیاس ہوتی ہے، تو یہ ان کے مرضی سے تو نہیں ملیں گے نا، جی جی اس کے لیے تو کچھ محنت کی ضرورت ہے، کسی کے پاس جانا پڑے گا، اگر وہ مہربان ہوگا تو اس کو ملا دے گا۔ تو یہ تو اچانک کبھی ایسے ہی انجانے میں ملاقات ہو جائے تو ان کی اپنی مرضی سے تو ایک علیحدہ بات ہے، مگر آپ اگر خواہش کریں کہ ہماری ملاقات ہو جائے تو پھر آپ کو تو کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا، کسی کے پاس جانا پڑے گا نا۔ یعنی یہ کوئی ایسا سلسلہ ہوتا ہے کہ جو لوگ عالمی ارواح کے اندر ہیں جی ان سے اگر ملاقات کرنی ہو
تو کیا فقراء کچھ ایسی منزلیں طے ہاں کرواتے ہیں جس سے ان کی ملاقات ہو دیکھو جاتی ہے؟ بعض وقت ایسے نظام میں بیٹھا ہوتا ہے جس کے پاس جاتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ جاؤ یار تیری ملاقات ہو جائے گی، تو رات میں خواب میں اس کی ملاقات ہو جاتی ہے۔ صحیح۔ اس کے صرف بولنے سے ہی ملاقات ہو جاتی ہے، مگر وہ دیکھنا پڑتا ہے نا کہ یہ بندہ اس قابل ہے، اس لائق ہے یا نہیں ہے، کیا اس کے ساتھ ملاقات اس کی ہو سکتی یا نہیں ہو سکتی۔ اچھا تھوڑا سا نا موضوع اس طرف چلا گیا ہے بابا جی، تھوڑی سی نا تصور پہ آپ تھوڑی شفقت فرمائیں گے کہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ تصور شیخ ایسا کیا، اتنا کیا کہ اب بغیر تصویر کے، بغیر ان کے سامنے ہونے کے، یعنی ایک تو وجود کے ساتھ سامنے ایک ہستی موجود ہوتی ہے نا، جیسے یہ آپ میرے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، تو ایک ایسا ہوتا ہے جی کہ کچھ بھی خلا کے اندر وہ دیکھتا ہے تو اس کو شیخ کی صورت نظر آتی ہے۔ جی تو کیا یہ بات حقیقت ہے؟ اتنا تصور کامل ہو جاتا ہے بندے کا؟ جی جب فنافل شیخ ہوتا ہے تو فنافل شیخ یہی تو چیز ہے کہ ہر طرف شیخ ہی نظر آئے۔ اب یہ فنافی شیخ کے مقام پہ اگر کوئی جانا چاہتا ہے اور ہر وقت اپنے شیخ کی زیارت کرنا چاہتا ہے تو اس کی مشق کس طرح سے ہے؟ اس کو وہ کیسے ہے اس کو مطلب یہ حاصل دیکھو کرنا؟ اس کا چہرہ، اس کی تصویر ہر وقت اپنی نظر میں سمائے رکھے، اور اس سے زیادہ اس کے اندر اس کا عشق ہونا چاہیے، تڑپ ہونا چاہیے۔ مقصد کہ اپنے شیخ کی اتنی محبت اس کے اندر ہونی چاہیے کہ اس کو شیخ کے سوا کسی اور کوئی اور کسی کی یاد ہی نہ آئے، جی ٹھیک ہے نا۔ جب وہ اتنی تڑپ اس کے اندر ہوگی، اتنی محبت اس کے اندر ہوگی، تو پھر تصویر خود بخود ہی اس کی آنکھوں کے سامنے رہے گی۔ تو یہ جب جی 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 بتائیں آپ۔ جب اس کی تصویر سامنے رہے گی تو وہ ہر وقت اپنی نظروں سے وہ اپنے شیخ کو دیکھتا ہوگا۔ جو سوالی ہے بابا جی، جی جو مثال کے طور پر فریادی آیا ہے، جو سوالی آیا ہے، یہ اس کا کمال ہوتا ہے کہ وہ تصور شیخ کامل کر لیتا ہے، یا جو شیخ کامل ہوتا ہے وہ اپنا تصور عطا کرتا ہے؟ یہ دونوں میں قاری صاحب، دونوں میں یہ چیز ہونا چاہیے، دونوں میں کرنٹ ہونا چاہیے، شیخ میں بھی ہونا چاہیے اور آنے والے میں بھی ہونا چاہیے۔ اگر دونوں میں سے ایک میں کمی ہوئی تو کچھ بھی نہیں ہوگا۔ یہ واقعہ بعض وقت جو آنے والا ہوتا ہے نا وہ اتنا کامل ہوتا ہے کہ وہ جو آگے اس کا مرشد ہوتا ہے نا جی جی تو اس کو بھی تار دیتا ہے وہ، ٹھیک ہے۔ وہ اپنی اس محنت سے، اس نے اپنی اس محبت سے، اس اپنے عقیدے سے وہ حاصل کر لیتا ہے۔ یعنی یہ وہ کہا گیا نا، ایک حضور غوث پاک کے دور کا بھی واقعہ ہے کہ وہ ایک شخص تھا تو وہ مطلب کسی سے مرید ہو گیا، تو اس کا پیر جو تھا وہ چور مشہور تھا، تو ایسا کمال یا ایسا سسٹم وہ ہوا، وہ واقعہ آپ ہاں اچھی تو طرح ہاں سے بالکل جانتے ہیں۔ ویسے ہوتا ہے نا جی، جب انسان وہ اتنا پک کر لیتا ہے نا۔ دیکھو یار آپ نے ایک شخص پہ اتنا پک کر لیا، یا اتنا اعتماد، اتنا بھروسہ کر لیا، اتنی محبت کر لی، اگر یار ادھر سے کچھ نہیں ملتا تو اللہ وحدہ لا شریک کی ذات پاک تو دیکھ رہی ہے نا، وہ تو دیکھ رہا ہے کہ یہ کتنی محبت کتنی کر رہا محبت ہے اور کس وجہ سے کر وہ رہا جو ہے۔ صلہ ہے نا، اگر ادھر سے نہیں ملا تو ادھر سے لازمی ملے گا، 100% ملے گا۔ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ اللہ کی بارگاہ سے اس کی محنت، اس کی مزدوری رہ جائے۔ لیکن اللہ نہیں کسی کی محنت رکھتا۔ وہ جو سوالیہ ہے اس کی طلب سچی ہونی ہاں چاہیے۔ طلب سچی ہونی چاہیے، بس اس میں جو ہے نا کوئی ایسی ملاوٹ نہیں ہونی چاہیے، ایسی شک نہیں ہونی چاہیے۔ اچھا سب سے منزل کا جو نقصان ہے نا جی وہ وسوسہ، یہ شک، صحیح یہ تباہی کرتا ہے منزل کی۔ صحیح۔ شک آئی نہیں تو سمجھا منزل گئی، پاک ہے تو 100% منزل آپ کے قدموں میں ہے۔ لیکن یہ تو بارہا بتایا جاتا ہے جی کہ وساوس تو انسان کے اندر ہوتے ہیں، وسوسے تو انسان کو آتے رہتے ہیں۔ اب کئی لوگ ایسے ملتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں جی کہ ہمیں تو یہ خیال بھی آتے ہیں پتہ نہیں اللہ ہوگا کہ نہیں ہوگا، پتہ نہیں جو ہے نا جی یہ ایسے ہی ایک سسٹم بنا ہوا ہے، تو قاری وہ کہتے صاحب ہیں بزرگ فرماتے ہیں کہ استقامت پہ ڈٹے رہنا سب سے بڑی منزل ہے۔ جی جی استقامت پہ ڈٹے ڈٹے رہنا رہنا۔ سب سے بڑی منزل ہے۔ جی جی آپ کا کام ہے کہ آپ ڈٹے رہنا، وسوسے بھی آتے ہیں تو ڈٹ جانا بس، جی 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 تو منزل آپ کی جو ہے نا آپ کے قدموں میں ہے۔ آخری یہ سانس تک ڈٹے رہنا تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے اللہ آپ کو خالی نہیں لٹائے گا، چاہے اللہ پاک آپ کو آخری سانس میں کیوں نہ سلا دے۔ یعنی کہ بندے کا جو چلنا ہے، جو اس راہ کی طرف نکلا ہے، تو پھر وہ کھڑا ہو جائے، مطلب کھڑا ہو جائے مضبوطی بس، کے رک ساتھ۔ جائے رک جائے رک جائے بس۔ اللہ آپ کے ارادوں سے واقف ہے، اللہ آپ کے ایک ایک لمحے، ایک ایک سانس کا واقف ہے۔
آپ کا ایک ایک قدم جو ہے، ایک ایک سانس جو ہے، اور جو نیک نیت سے آپ چل رہے ہیں اللہ کی بارگاہ میں اس کی قبولیت ہو رہی ہے۔ یعنی جیسے کہتے ہیں جی کہ اللہ کسی کی محنت کو رائے گاں نہیں رہ گئے کرتا، تو اگر وہ کوشش کر رہا ہے تو اس کو ایک نہ ایک دن وہ مل جاتا ہے، منزل ملتی ہے۔ ملتی ہے، بالکل ایسا۔ اچھا بابا جی، کئی ایسے لوگ ہوتے ہیں جی کہ وہ گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں اور والدین بزرگ ہیں، بوڑھے ہیں، تو باہر جو ہے نا وہ یہ جو سفر ہوتے ہیں ایک شہر سے دوسرے شہر جانا اور دور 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 دراز جا کے فقراء کی بارگاہ میں حاضری دینی، تو یہ سارے کام نہیں کر سکتے، تو وہ ان کو کیا کرنا چاہیے بابا جی؟ وہ کہا جاتا ہے کہ جی اگر وہ سچے دل سے والدین کی خدمت کر لے تو اس کو منزل مل جاتی ہے، کیا یہ بالکل، ممکن سب ہے؟ سے پہلے دیکھو نا جی، والدین جو ہے نا اس کی خدمت ضروری ہے۔ جتنی دیر تک اس کی ڈیوٹی ہے نا اپنے والدین کی، وہ اپنے والدین کی ڈیوٹی کرے۔ جو ہی اپنے والدین کی ڈیوٹی ختم ہو جاتی ہے تو اس کے بعد فوری پھر اپنے سفر پہ وہ نکل پڑے۔ یہ میرے خیال میں حضرت ویسے کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی یہی کرتے رہے ہاں جی، ایسے ہو کہ وہ والدہ کی خدمت کرتے خدمت رہے، کرا۔ اور اسی میں ہی جو ہے نا جی ان کی وہ یعنی اتنا عرصہ وہ سرکار کی بارگاہ میں تو نہیں، بلکہ سرکار سے ظاہری طور پہ تو ملاقات ہی نہیں ہو سکی، یعنی کہ وہ ایک مرتبہ یا دو مرتبہ، ہاں 2 مرتبہ گئے ہیں مدینے پاک، جی، لیکن ملاقات نہیں ہوئی، اور زیادہ تر ان کی وہ خدمت جو ہے نا جی وہ اس کی والدہ کی، والدہ کا مقام ہی اتنا تھا، اس کو کسی کے پاس جانے کی ضرورت ہی نہیں پڑی، وہیں سے ساری منزل بس حاصل ہو گئی۔ ہاں جی وہیں سے۔ تو اگر بابا جی مثال کے طور پر اگر والدین فقیر نہیں ہیں، والدین ولی اللہ نہیں ہیں، تو پھر بھی کسی کو منزل مل سکتی ہے وہاں سے؟ خدمت جو کرنی ہے نا وہ ضروری ہے والدین کی۔ والدین پہلی سیڑھی ہے، صحیح۔ والدین حج ہے، والدین کعبہ ہے، والدین سب سے بڑی منزل ہے۔ والدین کے بغیر کچھ نہیں مل سکتا، چاہے جتنا بھی کامل اکمل کیوں نہ ہو مرشد۔ پہلے والدین کی خدمت، پہلی سیڑھی والدین ہے، تو اس کی خدمت کرے۔ ہاں والدین اجازت دے دے خوشی سے تو پھر وہ اپنی منزل کی طرف نکل سکتا ہے۔ ہاں اگر والدین رکاوٹ پیدا کرتا ہے اللہ کی راہ میں، والدین ٹھیک ہے، مقصد کہ آپ اپنا چل پھر سکتے ہیں، اپنا کما سکتے ہیں، کھاتے پیتے ہیں، اور ان کو اتنی محتاجی نہیں ہے، یا کوئی اور بیٹا ہے ان کی خدمت کرنے والا، جی جی، تو پھر بھی وہ رکاوٹ پیدا کرتے ہیں، تو پھر اس کا حق ہے کہ اس کو کراس کر کے اپنے رب کی طرف نکل جاؤ۔ یعنی کہ وہ اگر رکاوٹ کھڑی کرے، رکاوٹ اللہ کے راستے میں، دیکھو اللہ وحدہ لا شریک کی ذات پاک فرماتی ہے کہ میرے راستے میں کوئی بھی رکاوٹ ہے تو اس کو کراس کر دو بس۔ یعنی کوئی بندہ اگر کہتا ہے جی کہ آپ اللہ کی طرف نہ جاؤ، ہاں یعنی کہ مثال کے یہ طور پر، کون سی منزل ہے، یہ کیا ہے، بس مقصد کو ایک بندہ ہے اس کی جو پیاس ہے وہ فقراء کی ہے، مقصد کے درویش کی ہے، یا اللہ کے قرب میں فنا ہونے کی منزل ہے، ٹھیک ہے نا، وہ جی عشق اور محبت اتنی کرتا ہے اللہ اور اللہ کے محبوب سے، تو ان کے والدین دنیا دار ہیں، ٹھیک ہے، تو جی ان جی کے پاس وسائل بھی ہیں، جی تو جی، وہ پھر بھی اس راستے پہ نہیں آنے دیتے، تو اس کا حق ہے کہ اس کو کراس کر کے اپنی منزل کی طرف جائے آج وہ۔ کل تو بابا جی حالات ایسے ہو گئے ہیں، زمانہ ایسا آ گیا ہے کہ کوئی بندہ اگر کسی فقیر درویش کے پاس کوئی بچہ نوجوان جا کے بیٹھتا ہے نا، تو اکثر کو میں نے دیکھا ہے، اکثر جو ہے نا جی وہ اس پہ اعتراض کریں گے کہ یہ تو کس چکر میں پڑ گیا ہے بھائی، فتوے ادھر یہ لگتے ملنگ ہیں کے پاس جا کے قاری بیٹھ گیا ہے صاحب، جی۔ فتوے ادھر لگتے ہیں، جنگ ادھر ہوتی ہے ابلیس کی۔ جی جب جی اس راستے پہ کوئی انسان چلتا ہے نا تو پھر ابلیس روکتا ہے، دہائی ڈالتا ہے، ٹھیک ہے، جی میں نے جی، تو اس کے ماتم ہوتا دیکھا ہے ابلیس کا اس راستے پہ، جو آدمی بھی نکلا اس راستے پہ۔ صحیح۔ جی یعنی کہ جب خالصتاً آپ اللہ کی طرف سفر کرتے ہیں تو پھر پیچھے شور ایک اٹھتا ہے اور ایک مطلب ہے کوہرام سا مچ جاتا ہے۔ یار اس کی کھلی جنگ ہے، دیکھو نا کہ ہم آپ ادھر اپنی جگہ میں بیٹھے، اپنے گھر میں بیٹھے ہیں، جی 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 بالکل، ہم نے سوچا بھی چلو کہیں سرکاری جگہ میں بیٹھیں گے یا قبرستان میں بیٹھیں گے یا کوئی ایسی کسی کی جگہ میں بیٹھیں گے تو وہ تنگ کریں گے لوگ۔ جی جی ہم اپنی جگہ خرید کے بیٹھے ہیں اور یہاں بیٹھے ہوئے بھی لوگوں کو اتنی تکلیف ہوتی ہے کہ وہ ادھر آ کے بھی جناب نا وہ بد اخلاقی کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اگلے دن بھی وہ اپنے موجلی سے بھی ایک بندے نے آن کے بد اخلاقی کی، کیسے بیٹھے ہو، کون ہو تم، کتنا بیٹھا ہے، مقصد کہ اس طریقے سے مقصد کہ بد اخلاقی کرنا ان لوگوں کے ساتھ، دیکھیں جی میرے بدتمیزی ویورز، کرنا۔
एक एकड़ जगह जो है ना जी, किसी आशिक अल्लाह या आशिक रसूल कह लीजिए, तो ऐसे बंदे ने ना बाबा जी को यहाँ पूरा 1 एकड़ जगह खरीद कर दी है। ये जरा घुमा के कैमरा थोड़ा सा दिखा दे। वैसे तो अभी सूरज डूब गया है, लेकिन ये थोड़ा सा दिखा दिया जाए तो ये जगह बाबा जी को किसी ने लेकर दी है और सामने इसके रोड गुजर रहा है। और बाबा जी फरमा रहे हैं कि इसके बावजूद कि हम जगह खरीद कर बैठे हैं, अपना डेरा बनाकर बैठे हैं, फिर भी कुछ लोग ऐसे हैं जो गुजरते हुए हमें तंग करते हैं और हमसे आके अब आप मुझे बताएं कि आप अपने घर के अंदर बैठे हो और आपसे आकर कोई पूछे कि यहाँ भी आप यहाँ कैसे बैठे हैं, तो क्या ख्याल है? ऐसा कोई सवाल बनता है या कोई किसी से ऐसा सवाल कर सकता है? हाँ, अगर कोई वो नाजायज काम कर रहा है तो फिर भी है, चलो उससे पूछा जाए। अगर नाजायज काम पाकिस्तान के अंदर कई जगह पे नाजायज काम हो रहे हैं और कोई पूछने वाला नहीं है, लेकिन मैं हैरान हो रहा हूँ बाबा जी की गुफ्तगू सुन के कि यहाँ अपनी जगह खरीद कर बैठे हैं, अपनी जगह पे अपना डेरा बना के बैठे हैं, तो गुजरने वाले ने बाकायदा यहाँ आके एक दरवेश को झंझोड़ा और उस दरवेश से ये सवाल किया कि कितना बैठे थे, यानी कि जैसे वो उसको लफ्ज बदमाशी इस्तेमाल किया जाता है कि एक अपनी बदमाशी दिखा रहा है और इस तरह की गुफ्तगू कर रहा है। मैं किसी का नाम नहीं ले रहा हूँ, बाबा जी की इजाजत भी नहीं है किसी का नाम लेने की, ये ऐसे ही गुफ्तगू के अंदर बात आ गई तो हमने कर दी है। और अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह बाबा जी मजीद अभी विलाग के बाद मुझे उसकी वजाहत भी बताएंगे, तो इंशाल्लाह उनको भी कुछ ना कुछ उनको भी ये समझाएंगे कि फरौनियत यार है इस ना तरह जी, ऐसी देखो नहीं ना करें। कि फरौनियत चल रही है ना। तो ये अब तक जो जुल्म कर रहा है उसको पूछने वाला नहीं है। जी जी जो जी मन शरेआम हमारे दीन की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, जबर हो रहा है, हक खाया जा रहा है, तो हमारे दरवेशों के साथ बड़ा बड़ा जुल्म हुआ है। मकसद कि आप पहले भी वीडियो जा चुकी है, जी जी तो कोई बिल्कुल। पूछने वाला नहीं है। तो जो बैठा है मैदान में, हम आबादियां छोड़कर बैठे हैं इसीलिए कि चलो किसी को तो हमारी तकलीफ ना हो। जी जी तो मकसद के वहां यहाँ तन्हाई में बैठकर, जंगल में बैठकर भी फिर भी लोगों के पेट में दर्द है, तकलीफ है कि ये यहाँ भी क्यों बैठे हैं। तो ये वो फनौन है, ये वो जजीद है, बस अपनी किरदार के जरिए बताते हैं ना कि हम जजीद हैं। बहरहाल जी, ठीक है जी, ये जो जो अच्छे लोग होते हैं ना, जिनके अंदर इजाजत कोई चाहते थोड़ी हैं, सी अल्लाह हाफिज। मोहब्बत होती है, कुछ उनके अंदर गैरत होती है, तो वो कभी भी ऐसे काम नहीं करते। कोशिश कीजिए, मिलिए अल्लाह वालों से। हमारे चैनल की बार बार यही पुकार है और मैं अक्सर अर्ज करता रहता हूँ कि हो सकता है आपकी गली के मोड़ पर ही कोई अल्लाह वाला बैठा हो, आपके घर के करीब ही कोई अल्लाह वाला मौजूद हो, तो इन खरका पोश दरवेशों से, इन मसाकीन के साथ मोहब्बत कीजिए, प्यार कीजिए। आप थोड़ा सा गौर कर लें तो इंडिया के अंदर जो है ना जी, कई चैनल भी चल रहे हैं और इंडिया की तरफ मैंने देखा है, इंडिया में जो मामलात हैं, इंडिया में जो सिस्टम है, उसके अंदर अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़बरदस्त तरकीब चल रही है कि वहाँ पर ख़ास तौर पे ऐसे दरवेश लोगों की खसूसी खिदमत की जाती है, उनके साथ मोहब्बत की जाती है। तो मेरे पाकिस्तानी भाइयों, आपसे भी मेरी गुजारिश है कि आप भी इन लोगों के साथ मोहब्बत कीजिए, प्यार कीजिए। इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह मुलाकात होगी अगले व्लॉग के अंदर। अस्सलाम वालेकुम।